साथ दीन का तसव्वुर वाबस्ता है। जो ख्वाहिश हो उसको पूरा कर सकें, मगर इंसान की ख्वाहिशें हैं लामहदूद। हर इंसान उसकी ख्वाहिश किसी नुक्ते पर रुकती नहीं। जो ख्वाहिश पूरी हो उसके आगे उसकी ख्वाहिश मज़ीद पैदा होती है। मसलन ऐसे संजीदा अफराद, उनके पास रह के देखिए तो कबीर हुसैन जो लोग हैं वो अक्सर ये कहते सुनाई देंगे कि खुदा का शुक्र है कि सब हसरतें पूरी हो गई। गंभीर ये होगी कि सब हसरतें पूरी हो गई, मगर उसके बाद भी एक तमन्ना होगी। अगर कोई बच्चा कमसिन है तो कहा कि आरज़ू हसरत यह है कि इसके मुंह पर चेहरा भी लीजिए, अब चेहरा भी अल्हम्दुलिल्लाह मुंह पर बन गया। तो अब कहा कि हसरत यह है, तमन्ना यह है कि इसका एक जीता जागता बच्चा भी, चलता फिरता बच्चा देख लें। अब ये हसरत पूरी हो गई। तो अब कहा कि तमन्ना यह है कि इसके मुंह पर चेहरा देख लें। अब वही पूरा सिलसिला इसके बारे में शुरू हो जाएगा। गरज ये कि उम्र गुजर जाएगी और वो एक अदद हसरत रह जाएगी। यही चीज माशियात के दायरे में जाती है। तो माशियात के दायरे में जिसकी एक मिक़दार में तनख्वाह है या तो वो आमदनी है तो कहता है शुक्र है खुदा का कि गुजर बसर बड़े इत्मीनान से हो जाती है, मगर बस इतना और ज्यादा हो, इतना और हो तो फिर बहुत इत्मीनान हो जाए, बहुत इत्मीनान हो जाए। कुछ दिन के बाद उतना इजाफा हो गया तो उतनी ही कमी और महसूस हुई, वो फिर उसमें वो भी कमी पूरी हो गई तो और कमी महसूस होने लगी। गरज ये कि जितने इजाफे होते गए उतनी ही कमी महसूस होती गई। तो इंसान की ख्वाहिशें हैं लामहदूद, वो किसी एक नुक्ते पर रुकती नहीं है। यही चीज जब एक और बड़े हल्के में जाती है तो वो फतह ममालिक की शक्ल में नामदार होती है। जिसके पास एक रग़बा है वो कहता है कि ख्वाहिशें लामहदूद इंसान की हैं और दुनिया की चीजें हैं महदूद। और आज़ादी के मानी हर एक ये समझता है कि जो चाहें वो पूरा हो। दुनिया में जो बदअमनियां कायम हो रही हैं वो इसी इंसान के ख्वाहिशों के तूफान से हैं। वो कल कह चुका था कि वो मौजू का एक जुज़ भी है, लेकिन ये कि मुस्तकिल मौजू भी, तो वो आज की तकरीर का मौजू अमन आलम है। तो अमन के ऊपर कायम हो, इस तरह के इंसान की ख्वाहिशें महदूद हों, मगर हर इंसान की ख्वाहिशें हैं लामहदूद। तो अब और हर एक आज़ादी के मानी ये समझता है कि वो उसकी ख्वाहिशें पूरी हों। तो अब या तो एक को आज़ाद कर दिया जाए और सब मुक़य्यद हो जाए, मगर ये वो एक करे, एक आज़ाद क्यों हो, इसलिए कि इंसान नाम एक आदमी फर्द का नहीं है, बल्कि इंसान नाम एक पूरी नौ का है। तो उस एक फर्द को आज़ाद कर दिया जाए और सब मुक़य्यद, ये तो इसके मानी है कि उस एक से कोई रिश्तेदारी हो, उस एक से कोई खुसूसी जानिबदारी हो, लिहाजा अदल की बुनियाद इस पर कायम होगी कि ये आज़ादी की जिन्स हिस्से रसदी तकसीम की जाए, यानी हर एक उस हद तक आज़ाद ये तब तक के दूसरों के हुकूक को सदमा न पहुंचे, और जहाँ से दूसरों के हुकूक को सदमा पहुंचने लगे वहीं से कैद। ये कैद फर्ज के लिए तो पाबंदी है, लेकिन पूरी ना को आज़ादी की जिन से फायदा उठाने का जरिया है। मगर ये हुकूक व हुदूद की तक़सीम कौन करे? हुकूक व हुदूद कहाँ से तक़सीम हो? अगर हुकूक व हुदूद की तक़सीम का मरकज कोई मादी हुआ, कोई महदूद हुआ,
تو وہ خود کسی قبیلے سے متعلق ہوگا، کسی قوم سے متعلق ہوگا، کسی رنگ سے متعلق ہوگا۔ لہذا مرکز تقسیم حدود و حقوق وہ ہونا چاہیے جو خود کسی قوم کا نہ ہو، جو خود کسی ذات کا نہ ہو، جو خود کسی برادری کا نہ ہو، جو خود کسی سمت کا نہ ہو، جو خود کسی ملک کا نہ ہو، جو خود کسی رنگت کا رکھنے والا نہ ہو، اور وہ سوا خالق کی ذات کے کوئی نہیں ہو۔ لہذا اس کی طرف سے جب قانون بنے اور تقسیم حدود و حقوق ہو تو پھر ہر ایک کو اطمینان ہو سکتا ہے کہ ہمارے ساتھ عدل ہوا ہے، ہمارے ساتھ انصاف ہوا ہے، کیونکہ اسے کوئی وجہ جانبداری کی نہیں ہے، وہ کسی سے قریب وہ کسی سے دور نہیں ہے، وہ سب سے لگے گردن سے زیادہ قریب ہے، وہ سب سے یکساں تعلق رکھتا ہے۔ جب اس کی ذات سے تقسیم ہو تو پھر اطمینان کلی حاصل ہو سکتا ہے، بشرطے کہ اسے ایک کو جانتے ہوں، اس ایک کو مانتے ہوں، اس ایک کو تسلیم کرتے ہوں۔ تو جب اس کی طرف سے قانون کو سمجھ لیں گے تو پھر بے اطمینانی نہیں پیدا ہو سکتی۔ اور یاد رکھیے کہ بدامنی کا سرچشمہ بے اطمینانی ہے۔ وہی بے اطمینانی اضطراب نفس کا سبب ہوتی ہے، وہی بے اطمینانی اضطراب تصورات کا سبب ہوتی ہے، وہی نفس کی بے اطمینانی خلق خدا میں بے اطمینانی پیدا ہوتی ہے کرتی ہے۔ اسی بے اطمینانی کے ذریعے سے تصادم ہوتا ہے، ٹکراؤ ہوتا ہے۔ جب اس ایک کو مان لیں گے تو جو اس کی طرف کا قانون ہوگا اس سے ہر ایک کا ضمیر مطمئن ہوگا، ہر ایک کا ذہن مطمئن ہوگا، ہر ایک سمجھے گا کہ میرے ساتھ جانبداری نہیں ہوئی ہے کسی کی، اور میرے ساتھ کسی کی شیربو یا رعایت نہیں کی گئی ہے میرے مقابلے میں۔ اس کی طرف سے جب مان لیا جائے گا تو پھر اختلاف ختم ہوگا، جب اختلاف ختم ہوگا تو بے اطمینانی ختم ہوگی، آپس کا ٹکراؤ ختم ہوگا۔ اور میں کہتا ہوں اس کا مسلمانوں کو ذاتی تجربہ ہے۔ قبلے کو خدا کی طرف سے مان لیا تو دو قبلے نہیں ہوئے، کتاب کو خدا کی طرف سے مان لیا تو دو قرآن نہیں ہوئے، رسول کو خدا کی طرف سے مان لیا تو دو رسول پھر نہیں ہوئے۔ جو چیز خدا کی طرف سے مان لی اس میں پھر اختلاف نہیں ہوا، جہاں سے اپنے اختلاف کا حقیقت میں یہ خواہشوں کے محدود رکھنے کے لیے قانون ہے، اسی خواہشوں کے محدود کرنے کے لیے اخلاق ہے، اسی خواہشوں کے محدود رکھنے کے لیے دین ہے۔ مگر وہ سب حدود اور حقوق جو اخلاق اور قانون کے ماتحت بنتے ہیں وہ سب چونکہ ناقص عقول اور محدود عقول کے ہیں اور محدود افراد کے ہیں، ان افراد کی طرف سے ہیں جو کچھ سے قریب اور کچھ سے دور ہیں، اس لیے ان میں جانبداری کا تصور ہے۔ لیکن اگر اس ذات سے متعلق ہو جائے، اس ذات کی طرف سے قانون ہو جائے کہ جو سب کے ساتھ یکساں تعلق ہوتا ہے تو اسے کشتی ذہن انسانی ایک ساحل سکون تک پہنچانے کا تو اسے ایک کو ماننے کی وجہ سے بے اطمینانیاں دور ہوتی ہیں۔ دنیا آزاد ہے تو اس لیے قانون سے بھی بچنا چاہتی ہے، اخلاق کے حدود سے بھی بچنا چاہتی ہے، دین کے حدود سے بھی بچنا چاہتی ہے، اور آواز بلند کر رہی ہے کہ ہم آزادی کے طلبگار ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ آزادی آزادی کہیے، مگر یاد رکھیے کہ مطلق آزادی تو اس وقت تک نصیب نہیں ہو سکتی جب تک قید ہستی سے رہائی نہ ہو۔ جب تک قید ہستی میں گرفتار ہیں اس وقت تک کچھ نہ کچھ تو پابندی ضروری ہوگی۔ آپ کہیے آزادی آزادی، لیکن آزادی کے بعد بھی ایک سبق آزادی سے نہیں طے کر سکتے۔ اس سبق پر چلنے کے لیے قانون جو آ رہا ہو اس کو بائیں ہاتھ کی طرف مڑنا چاہیے، کہیں بایاں ہاتھ اور کہیں دایاں ہاتھ، وہ دایاں ہے تو پابندی ہے، وہ داہنا ہے تو پابندی ہے۔ ایک قانون کیوں؟ اس لیے کہ ایک سوچ ہے اور اس پر چلنے والے بہت ہیں، اور چلنے والوں کی قوتیں مختلف ہیں، طاقتیں مختلف ہیں، اور ہر ایک سمجھتا ہے کہ مجھے کو سب سے زیادہ جلدی ہے، مجھے کو سب سے پہلے منزل تک پہنچنا چاہیے۔ تو اگر ایک سوچ کو چلنے والوں کے لیے آزادی کے ساتھ چلنے دیا جائے
سب کو آزاد رکھا جائے کہ جس طرح چلے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ جوان بوڑھوں کو دھکے دیتے ہیں تو بچے پیروں سے